قومی اسمبلی کے اجلاس میں کل پاناما پر ہنگامہ ہوگا۔ وزیراعظم نواز شریف پاناما سکینڈل پر پالیسی بیان دیں گے۔ مشترکہ ضابطہ کار کے لیے کمیٹی کے قیام اور اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت متوقع۔ دونوں جانب سے تند و تیز بیانات پر اجلاس ہنگامہ خیز ہونے کا امکان۔ قومی اسمبلی کے اجلاس سے پہلے اپوزیشن کی بیٹھک ہوگی۔ سات سوالوں کے جواب نہ ملے تو جارحانہ حکمت عملی اپنائی جائے گی۔ کمیشن کے ضابطہ کار پر چیف جسٹس کے خط کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔ عمران خان نے ایک فلیٹ بیچ کر پاکستان میں جائیداد بھی خرید لی اور تمام اخراجات بھی کیے۔ عمران خان نے فلیٹ بیچا تھا یا بکنگم پیلس؟ خواجہ آصف کا سوال۔ عمران کا تمام مالی ریکارڈ موجود ہے، لندن فلیٹ گوشواروں میں ظاہر کیا، لیگل فرم کی وضاحت۔ پنجاب میں اسکولوں کی نشکاری کے خلاف اساتذہ کا دھرنا ختم، حکومت سے مذاکرات کامیاب، مطالبات تسلیم کرنے کی یقین دہانی کرائی گئی ہے، اساتذہ کا موقف۔ اسلام آباد پولیس نے اسلحہ اور منشیات سمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی۔ چیکنگ کے دوران گاڑی سے بھاری تعداد میں اسلحہ اور منشیات برآمد، دو ملزمان گرفتار۔ اور رمضان المبارک سے قبل مہنگائی کا طوفان، اشیاء ضروریہ کی قیمتوں کو پر لگ گئے، سبزیاں اور دالیں بھی عوام کی پہنچ سے دور، سستے بازاروں میں لوگ سستی اشیاء ڈھونڈتے رہے۔